मोहतरम सामईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। पनाह मांगता हूँ मैं अल्लाह की शैतान मर्दूद से। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह का नाम लेकर जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي أنزل على رسوله والكتاب الذي نزله من قبل وقال النبي صلى الله عليه وسلم
الدين النصيحة قلنا لمن قال لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم أو كما قال عليه الصلاة والسلام ہر قسم کی حمد و ثنا بزرگی و بڑائی عظمت و رفعت اللہ واحد العلام ذو الجلال والاکرام کے لیے جو اکیلا اس ساری کائنات کا خالق و مالک ہے اور اپنی تمام مخلوقات کو روزی مہیا کرنے پر قادر ہے. درود و سلام ہو اس کائنات کی ہستی اقدسہ مقدسہ مطہرہ پر کہ جن کا نام نامی اسم گرامی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے, کہ جن کو رب کائنات نے کل کائنات کے لیے ہدایت کا سرچشمہ بنا کر مبعوث فرمایا. مختصر حمد و ثنا اور درود و سلام کے بعد نبی علیہ السلام کا فرمان ہے, ان اللہ اعطا کل ذی حق حقہ, اللہ تبارک و تعالی نے ہر حق والے کو اس کا حق عطا کر دیا ہے. اللہ رب العالمین نے جتنی بھی مخلوقات کو پیدا کیا ہے ہر مخلوق کا اللہ رب العالمین نے حق ادا کر دیا. جب خالق کائنات نے اپنی تمام مخلوقات کا حق ان کو دے دیا ہے تو یقیناً خالق کائنات کا بھی کوئی نہ کوئی حق تو اس کی مخلوق پر بنتا ہے, اور تمام حقوق میں سب سے بڑا حق اور سب سے اعلی اور اولا حق اللہ رب العالمین کا حق ہے, اور وہ ہے حق کی عبودیت کہ اللہ رب العالمین کی عبادت کی جائے. اور اللہ رب العالمین نے جنوں اور انسانوں کی تخلیق کا مقصد بھی یہی بتایا ہے. سورہ زاریات میں ارشاد فرمایا, وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, کہ میں نے جنوں اور انسانوں کو صرف اور صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا. یہ جو مقصد ہے آج اس کو ہم نے ضرورت بنا لیا. ضرورت تو اللہ رب العالمین نے خود پوری کرنے کا وعدہ فرمایا ہے کہ اللہ رب العالمین اپنی مخلوق کی ضرورتوں کو پورا کرے گا. وما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها, ضرورت کیا ہے کہ دو وقت انسان کو مخلوق کو روٹی مل جائے, کھانا مل جائے, اس کا پیٹ بھر جائے, یہ اس کی ضرورت ہے, اور اس کا ذمہ اللہ رب العالمین نے خود اپنے ذمہ لیا. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, یہ ضرورت نہیں یہ تو مقصد ہے. آج پریشانی ہوتی ہے تو ہم اللہ کے سامنے اپنا ماتھا ٹیکنے کے لیے آ جاتے ہیں, اللہ کے در پر آ جاتے ہیں گڑ گڑانے کے لیے, اے اللہ ہماری فلاں مصیبت ہے, میں فلاں پریشانی میں ہوں, اے اللہ صرف تو ہی دور کر سکتا ہے, اے اللہ میری پریشانی کو دور فرما. یہ عبادت مقصد ہے, مقصد, اور اس مقصد کو سمجھیں کہ جس کو پھیلانے کے لیے, جس کی دعوت کے لیے اللہ رب العالمین نے انبیاء اور رسل کی ایک جماعت کو بھیجا کہ وہ اس مقصد کو سمجھائیں, لوگوں کو بتائیں کہ ان کے آنے کا زمین پر مقصد کیا ہے.
وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہم نے جتنے بھی انبیاء رسول بھیجے تمام کے تمام کو بھیجنے کا مقصد صرف ایک ہی ہے، ہر ایک نے صرف یہی دعوت دی، انِ اعْبُدُوا اللَّهَ، اللہ کی عبادت کرو، وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، اور شیطان کی پیروی کرنے سے رک جاؤ. عبادت یہ مقصد ہے، اور جس مقصد کے لیے ہم زمین پر آئے ہیں ہمیں وہ مقصد سمجھنا چاہیے اور اس مقصد پر پورا اترنا چاہیے. توحید دین اسلام کی اساس ہے، اور عبادت صرف اور صرف اللہ رب العالمین کا حق ہے. عبادت کہتے کسے ہیں؟ امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ اس کی تشریح بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ عبادت ایک ایسا جامع اسم ہے کہ جس سے مراد تمام ظاہری اور باطنی اقوال و اعمال، جس سے مراد ہے کہ یہ تمام ظاہری اور باطنی اقوال اور اعمال صرف اور صرف اللہ کے لیے کیے جائیں، اور یہ حق صرف اللہ کا ہے کہ تمام کے تمام عبادات صرف اللہ کے لیے کی جائیں. اور ایک اور موقع پر عبادت کا مفہوم بیان کرتے ہوئے شیخ الاسلام فرماتے ہیں کہ عبادت ایک ایسا جامع اسم ہے کہ جس میں کامل محبت ہو اور محبت کی انتہا ہو، اور وہ یہ محبت صرف اور صرف اللہ کے لیے ہو، اور عبادت جس میں کامل ذلت ہو اور یہ ذلت انتہا درجے کی ہو اور صرف اور صرف اللہ کے لیے ہو. اگر ایک انسان عبادت کرتا ہے اور عبادت میں محبت کسی اور کے ذہن میں ہو اور سجدے اللہ کے لیے کرتا رہے، تب بھی اس کی عبادت مقبول نہیں. اور اگر وہ اللہ سے محبت کے دعوے کرتا رہے لیکن اپنی زمین کو اللہ کے سامنے نہ جھکائے، تو ایسے شخص بھی معبود عابد کہلانے کا کوئی حق نہیں رکھتا. کمال درجے کی محبت اور کمال درجے کی ذلت، جب تک یہ دونوں صفات اس بندے میں موجود نہ ہو تب تک عبادت کا حق ادا نہیں کر سکتا. اور عبادت صرف اللہ کی، اور توحید دین اسلام کی اساس ہے. توحید کے بغیر کوئی عبادت مقبول نہیں. اگر انسان جتنی بھی نیکیاں کرتا رہے، بڑی بڑی نیکیاں کر لے، لیکن اگر توحید نہ ہو تو اس کی کوئی عبادت قبول نہیں. سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے ایک مرتبہ نبی علیہ السلام سے پوچھا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، عبداللہ بن جدعان، آپ جانتے ہیں اسے، کہ وہ عرب کا ایک بہت بڑا سخی گزرا ہے، اس کی سخاوت کیا تھی؟ سخاوت یہ تھی کہ جب بھی حج کا موقع ہوتا، دور جاہلیت میں بھی لوگ بیت اللہ کا حج کیا کرتے تھے، اور دور دراز سے لوگ آیا کرتے تھے، اگرچہ بیت اللہ میں بت رکھے ہوئے تھے لیکن لوگ بیت اللہ کے حج کے لیے آیا کرتے تھے. تو یہ عبداللہ بن جدعان حج کے اختتام پر حاجیوں کی خدمت کے طور پر ہر حاجی کو ایک ایک جوڑا دیا کرتا تھا، یہ اس کی سخاوت تھی. اور حاجیوں کی خدمت کرنا بہت بڑا کام ہے، ان کی خدمت اس میں بڑا اجر ہے. سید عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، اے اللہ کے رسول، کیا عبداللہ بن جدعان کو اس کی یہ سخاوت کوئی کام دے گی، کوئی فائدہ دے گی؟ نبی علیہ السلام نے کیا فرمایا؟ اے عائشہ، اس نے کبھی بھی اللہ کی طرف رجوع نہیں کیا، اللہ کی وحدانیت کا اقرار نہیں کیا، اللہ سے اپنے گناہوں کی بخشش طلب نہیں کی. اگر وہ ایک مرتبہ بھی اللہ سے اپنے گناہوں کی بخشش طلب کرتا تو ضرور اس کو اس کی نیکی کام آتی، لیکن اس نے اللہ کی طرف رجوع نہیں کیا،
اللہ کو اس کی نیکیوں کی کوئی پرواہ نہیں. شرک انتہائی کبھی جرم ہے کبھی, اور توحید دین اسلام کی اساس ہے. اور مشرک ایسا شخص ہے کہ جس کی کوئی معافی نہیں, کوئی معافی نہیں. جیسا کہ ابھی عبداللہ بن جدان کی واقعے میں بھی آپ نے سنا. لیکن اگر ایک شخص پوری زندگی گناہ کرتا رہے لیکن شرک نہ کرے, اللہ چاہے تو اسے معاف کر دے. حدیث بتاکہ آپ لوگوں نے سنی, نبی علیہ السلام نے فرمایا قیامت کے دن ایک شخص کو لایا جائے گا, فرشتے اس کے نام اعمال اللہ کے سامنے پیش کریں گے. اس کے نام اعمال میں کیا ہے؟ ایک رجسٹر لایا جائے گا گناہوں سے بھرا ہوا, دوسرا گناہوں سے بھرا ہوا, تیسرا, حتیٰ کہ 99 رجسٹر آ جائیں گے. 99 رجسٹر سارے کے سارے گناہوں سے بھرے ہوئے, وہ شخص بالکل مایوس ہو جائے گا. اللہ فرمائے گا دیکھو اس کی کوئی نیکی ہے؟ اے اللہ ایک کارڈ ہے, ایک بتاکا ہے, ایک پرچی ہے صرف جو اس کی نیکی کی ہے. اللہ فرمائے گا اس کو نیکیوں والے پڑھنے میں رکھو. آج عدل ہوگا, آج انصاف ہوگا, آج پورا پورا بدلہ دیا جائے گا. وہ بندہ سوچے گا کہ آج میری یہ نیکی ان 99 رجسٹر جو گناہوں کے بھرے ہوئے ان کے مقابلے میں کیا حیثیت ہے. جیسے یہ پرچی رکھی جائے گی, گناہوں کے 99 رجسٹر جو گناہوں کے پڑھنے میں رکھے ہوئے ہیں وہ ایک دم پڑھنا اوپر ہو جائے گا, اور یہ ایک پرچی والا پڑھنا نیچے ہو جائے گا, اس کا وزن اس قدر ہوگا. اللہ فرمائے گا دیکھو اس میں کیا ہے, اس کو بتاؤ. اللہ تو جانتا ہے. جب اس کارڈ کو کھولا جائے گا تو اس میں کیا لکھا ہوگا؟ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ. کہ یہ بندہ پوری زندگی اللہ کی وحدانیت پر قائم رہا, اس نے پوری زندگی کبھی شرک نہیں کیا, ہمیشہ اللہ کی عبادت کرتا رہا, ہمیشہ اللہ کو ایک مانا, اگرچہ اس سے گناہ ہوتے رہے. لیکن یہ گناہ اس وقت ہلکے پڑ جائیں گے جب اس کی توحید اس کے لیے کام آئے گی. لیکن بندہ یہ سوچے کہ میں نے توحید کا اقرار کر لیا, اب قیامت کے دن میں محفوظ ہو جاؤں گا, اللہ کے عذاب سے بچا لیا جاؤں گا. اللہ فرماتا ہے ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. مشرک کو تو اللہ معاف نہیں کرے گا, لیکن اس کے علاوہ جسے چاہے اللہ معاف کر دے, جسے اللہ چاہے گا معاف کرے گا. وگرنہ ایسی حدیثیں موجود ہیں کہ اللہ رب العالمین کے سامنے جب لوگوں کو پیش کیا جائے گا, ایسے لوگ بھی ہوں گے کہ جن کے اعمال نیکیاں کم ہوں گی گناہ زیادہ ہوں گے, اللہ فرمائے گا انہیں پکڑ کر جہنم میں ڈال دو, کہ جب تک یہ اپنے گناہوں کی سزا نہ بھگت لیں اس وقت تک یہ جہنم میں جلتے رہیں گے. اور نکالے کس وجہ سے جائیں گے جہنم سے؟ توحید کی وجہ سے. مشرک کے لیے ہمیشہ ہمیشہ کی جہنم ہے, اور مشرک کے لیے کبھی معافی نہیں. اور شرک کی بھی دو قسمیں ہیں, ایک شرک اکبر ہے اور ایک شرک اصغر ہے. اللہ رب العالمین کی عبادت میں کسی اور کو شریک کرنا, کسی اور کے آگے سجدے کرنا, کسی اور کے آگے جھکنا, کسی اور سے مدد مانگنا, کسی اور سے دعا کرنا, یہ شرک اکبر ہے. اور ایک ہے شرک اصغر. نبی اسلام نے فرمایا کہ مجھے اپنی امت پر سب سے زیادہ جس چیز کا خوف ہے وہ شرک اصغر ہے. صحابہ کرام نے پوچھا اے اللہ کے رسول یہ شرک اصغر کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا الریا, یہ ریاکاری ہے, دکھلاوے کے لیے عمل کرنا. ایک شخص اگرچہ توحید کا اقراری ہے, اللہ کی وحدانیت کا اقرار کرنے والا ہے, نمازیں باجماعت پڑھنے والا, ذکر و اذکار کرنے والا, اللہ کی خوب عبادت کرنے والا, لیکن اس عبادت میں
اس میں جو پوشیدہ چیز رکھی ہوئی ہے وہ یہی ہے کہ لوگ مجھے دیکھیں اور لوگ کہیں کہ کیا عابد ہے، کیا عبادت گزار بندہ ہے، کیا کتنا مخلص آدمی ہے. اس کے ذہن میں یہ ہو کہ لوگ مجھے عابد کہیں، لوگ مجھے فلاں فلاں کہیں. اور نبی اسلام نے فرمایا کل قیامت کے دن جہنم کی آگ کو تین لوگوں سے بھڑکایا جائے گا، تین قسم کے لوگوں. سب سے پہلا وہ غازی اور شہید کہ جس نے پوری زندگی جہاد میں بسر کی، پوری زندگی کفار کے خلاف لڑتا رہا، بالآخر کفار کے خلاف لڑتے ہوئے ہی اس کی موت واقع ہوئی، کل قیامت کے دن اللہ کے حضور پیش ہوگا. اللہ تعالیٰ پوچھے گا بتا دنیا میں کیا کر کے آیا؟ کہے گا اے اللہ پوری زندگی تیرے راستے میں کٹا دی، کفار کے خلاف لڑتا رہا، جنگ و جدال کرتا رہا، حتیٰ کہ تیرے راستے میں شہید کر دیا گیا. اللہ تعالیٰ کیا فرمائے گا؟ کذبتا، تو جھوٹ بولتا ہے، تو جھوٹ بولتا ہے، حالانکہ اس نے پوری زندگی لگا دی راہ جہاد میں اور مجاہد اور شہید کے عظمت کو آپ کیا جانے. نبی علیہ السلام نے فرمایا شہید کے خون کا قطرہ زمین پر بعد میں گرتا ہے، اللہ رب العالمین اس کے زندگی کے سارے گناہ پہلے معاف کر دیتا ہے. لیکن قیامت کے دن اللہ رب العالمین کیا فرمایا؟ کذبتا، تو جھوٹ بولتا ہے، تو نے جہاد کیا، تو کفار کے خلاف لڑا، تو نے اپنی پوری زندگی اسی کام میں کھپا دی، لیکن تیرے لڑنے کا مقصد کفار کے خلاف، تیرے لڑنے کا صرف اور صرف مقصد یہ تھا کہ اگر زندہ واپس لوٹے تو لوگ تجھے غازی کہیں، اگر راہ جہاد میں تو مر جائے تو لوگ تجھے شہید کہیں. دنیا میں جو تو چاہتا تھا وہ کہہ دیا گیا، تجھے غازی کہا گیا، تجھے شہید کہا گیا. آج تیرے لیے اس وقت میرے پاس سوائے جہنم کے اور کچھ نہیں. فرشتوں کو حکم ہوگا پکڑو اسے، گھسیٹتے ہوئے اوندے منہ جہنم میں ڈال دو، اس کے لیے آج سوائے جہنم کے اور کوئی سزا نہیں، اور کوئی بدلہ نہیں. ریاکاری کوئی معمولی جرم نہیں. ہم اپنے گربانوں میں جھا کے کہ ہماری عبادت کا مقصد کیا ہوتا ہے، اکیلے میں ہیں تو عبادت کا انداز کیا ہے، یا عبادت کرتے ہیں کہ نہیں کرتے. جب مجمع میں ہیں تو اپنے آپ کا جائزہ لیں، میں کس زاویے پر ہوں، میں کس مقام پر کھڑا ہوں. نبی اسلام نے فرمایا دوسرا شخص جس نے پوری زندگی دعوت و تبلیغ میں گزار دی، جس نے قرآن و حدیث کو، اللہ کے احکام کو اپنا مقصد بنایا، لوگوں کو واعظ و نصیحت کرتا رہا، دعوت و تبلیغ کے کام کیے، کل قیامت کے دن پیش ہوگا. اللہ پوچھے گا بتا کیا کر کے آئے؟ اے اللہ تیرے دین کو سیکھا اور لوگوں کو سکھایا. اللہ فرمائے گا تو جھوٹ بولتا ہے، تو نے یہ کام میرے لیے نہیں کیا بلکہ صرف اس لیے کیا کہ لوگ تجھے عالم کہیں، علامہ کہیں، فہامہ کہیں، لوگ تجھے القابات دیں. دنیا میں تجھے یہ سارے القابات مل گئے، آج میرے پاس روز محشر آج تیرے لیے کوئی بدلہ نہیں سوائے جہنم کے. فرشتوں اسے بھی پکڑو، پکڑ کر اوندے منہ جہنم میں ڈال دو. اور تیسرا شخص جو ساری زندگی سخاوت کے جھنڈے گاڑ کے رہا، پوری زندگی سخاوت کرتا رہا، پوری زندگی سخاوت میں گزار دی، جو ملا خرچ کیا، جو ملا خرچ کیا. سخی کہتے ہیں اس کو، تھوڑا ملے یا زیادہ ملے، اپنی ضرورت پوری ہوئی باقی خرچ کر دیا. اللہ تعالیٰ پوچھے گا ہاں بتا کیا کر کے آیا؟ اے اللہ تیرے راستے میں پوری زندگی مال لٹاتا رہا صرف تیرے لیے. اللہ فرمائے گا کذبتا، تو جھوٹ بولتا ہے، تو نے صرف اس لیے مال کو خرچ کیا کہ لوگ تجھے سخی کہیں، لوگ تجھے مالدار کہیں،
لوگ تجھے بڑا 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 آدمی کہے, بڑا تاجر, اور فلاں فلاں تجھے القابات ملے, دنیا میں تجھے یہ سارے القابات مل گئے, آج روز محشر تیرے لیے میرے پاس سوائے جہنم کے کچھ نہیں, فرشتو اسے بھی پکڑو اور پکڑ کر جہنم میں اونجے منہ ڈال دو. ہماری عبادتیں آج, ہم اپنی عبادتوں کا جائزہ لیں کہ ہم عبادت کس کے لیے کر رہے ہیں. کلمہ توحید کا اقرار بھی ہے, رسول کی رسالت کو بھی مانتے ہیں, لیکن کیا ہم عبادت صرف ایک اللہ کے لیے کر رہے ہیں؟ عبادت صرف ایک اللہ کا حق ہے. اللہ رب العالمین کو عبادت میں ذرا برابر بھی شرک پسند نہیں. اور مشرک انتہائی کبھی ہوتا ہے. مشرک کے بارے میں اللہ رب العالمین کا فرمایا انما المشرکون نجس, مشرک تو نجس ہے, پلید ہے, ناپاک ہے. اور لوگ جو توحید کے دعوے کرنے والے, وہ اس بات کو بھی ذرا غور سے سنیں کہ اللہ رب العالمین کو توحید میں ذرا بھی لچک برداشت نہیں, ذرا بھی لچک. آپ دیکھیں غزوہ تبوک کا موقع ہے, انتہائی مشکل ترین سفر ہے, سب سے مشکل غزوہ, گرمیوں کے دن ہیں, زادرا بھی کم ہے, انتہائی کٹھن راستہ ہے اور دور دراز کا سفر ہے. راستے میں ایک جگہ کچھ نئے مسلمان تھے, ابھی نئے نئے مسلمان ہوئے تھے, ایک جگہ انہوں نے بیری کا درخت دیکھا. اس بیری کے درخت کو ذات انواد کہا جاتا تھا. انہوں نے کہا اے اللہ کے رسول, یہ جو بیری کا درخت ہے, یہ جو کفار ہیں, یہ جو مشرکین ہیں, اس پر اپنا اسلحہ لٹکاتے ہیں, اور اس لٹکانے کا ان کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہم جب اسلحہ اس پر لٹکائیں گے تو اس کی وجہ سے ہمارے یہ اسلحے بابرکت ہو جائیں گے. تبرکن یہ لٹکاتے ہیں, اور پھر ان کی سوچ یہ ہوتی ہے اس کے بعد ہمیں کسی جنگ میں پھر شکست نہیں ہوگی, ہم فتح یاب ہوں گے. اللہ کے رسول, آپ ہمارے لیے بھی کوئی ذات انوات بنا دیں. نبی علیہ السلام یہ بات سنی, آپ نے یہ نہیں سوچا کہ انتہائی مشکل راستہ ہے, انتہائی کٹھن سفر ہے, اور یہ نئے نئے مسلمان ہوئے ہیں, اگر ابھی کچھ کہا تو یہ پھر پیچھے ہٹ جائیں گے, یہ پھر دوبارہ اسلام سے نہ پھر جائے. نہیں نہیں, نبی علیہ السلام نے اسی وقت کہا اللہ اکبر, تم تو وہ لوگ ہو کہ جنہوں نے وہ مطالبہ کیا ہے جو موسیٰ علیہ السلام سے قوم موسیٰ نے مطالبہ کیا تھا. موسیٰ علیہ السلام سے ان کی قوم نے کیا کہا تھا, اے موسیٰ اجعل لنا الہن کما لہم آلہا, جس طرح ان لوگوں کے لیے زمین پر کھڑے ہوئے یہ بت ہیں, یہ ان کے معبود ہیں, یہ ان کے الہ ہیں, اس طرح ہمارے لیے بھی کوئی آپ الہ بنا دیجئے. موسیٰ علیہ السلام نے کہا انتم قوم تجہلون, تم تو جاہل قوم ہو. نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ تم تو بالکل اسی طرح کا مطالبہ کر رہے ہو, یعنی کہ مقصد یہ کہ تم جاہل قوم ہو. اور پھر آگے کیا فرمایا, لتتبعن سنن من کان قبلکم حذو النعل بالنعل, ضرور بضرور تم میں ایسے لوگ پیدا ہوں گے کہ جو اپنے پیچھے والوں کے نقش قدم پر چلیں گے, جو پچھلی قوموں کے طرز عمل کو اختیار کرنے والے ہوں گے. تو اللہ تعالی کو اور اس کے رسول کو توحید میں لچک برداشت نہیں, معمولی سی بھی لچک برداشت نہیں. اور لوگ یہ مشرک جن کی عبادت کرتے ہیں ان کے بارے میں کیا گمان رکھتے ہیں, کیا گمان ہے, جبکہ ابراہیم علیہ السلام سے, ابراہیم علیہ السلام نے جب بتوں کو توڑا تھا, وہ لوگ ابراہیم علیہ السلام کو پکڑ کر لائے تھے, ابراہیم علیہ السلام سے پوچھا ہاں بتاؤ یہ کس نے کیا ہے, ابراہیم علیہ السلام نے کیا کہا تھا, میں نے نہیں کیا, بل فعلہ کبیر ہوں, بلکہ ان کے بڑے نے کیا ہے, ایک بڑے بت کو چھوڑ دیا, اس کے کندھے میں کلہاڑا لٹکا دیا اور کہا کہ اس نے کیا ہے. لوگ کہتے ہیں ابراہیم تو جانتا ہے یہ پتھر کے ہیں, یہ کیسے جا کر دوسروں کو توڑ سکتا ہے, ارے جو سن نہیں سکتا
जो चल नहीं सकता, जो देख नहीं सकता, जो समझ नहीं सकता, जो खा पी नहीं सकता, वो तुम्हारी जरूरतों को कैसा पूरा करेगा? या अय्युह नास, ए लोगों, ज़ुरिब मसलुन फस्तमिउ लहु, एक मिसाल बयान की जा रही है, उसे जरा गौर से सुनो, जरा गौर से सुनो। ये मिसाल जो बयान की जा रही है, इन्नल्लज़ीना तद्उन मिन दूनिल्लाह, बेशक वो लोग जिनको तुम अल्लाह के सिवा पुकारते हो, लन यखलुकु ज़ुबाबन, वो तो एक मक्खी भी पैदा नहीं कर सकते। ये अलहदा अलहदा आ जाए या वला विज तमाउला, ये सारे मिलकर जमा हो जाए, तब भी एक मक्खी पैदा नहीं कर सकते। मक्खी पैदा करना ये तो बहुत बड़ी बात है। आगे फरमाया, वइन यस्लुबहुम ज़ुबाबु शैयन ला यस्तनकिज़ुहु मिन, अगर मक्खी इनके दस्तरखान से एक जर्रा लेकर उड़ जाए तो ये इतनी भी ताकत नहीं रखते कि इस मक्खी से, इस छीने हुए निवाले को, इस जर्रे को वापस ले लें। ज़ौफ़ तालिब अल मतलूब, मांगने वाला भी और जिससे मांगा जा रहा है, दोनों कमजोर हैं, दोनों कमजोर हैं। यहां पर रुककर हमारे उस्ताद मोहतरम हाफिज सलीम साहब दौरान दर्श ये नुक्ता समझाते हैं कि देखें लोगों का अकीदा क्या है। अगर कारोबार नहीं चल रहा है, औलाद नहीं है, या हर वक्त तंगी है, परेशानी है, कहते हैं बंदिश करवा दी, किसी ने बंदिश करवा दी। किसी की क्या ताकत कि किसी के रिस्क को रोक सके? अल्लाह ने खुद फरमा दिया, वइन यस्लुबहुम ज़ुबाबु शैयन ला यस्तनकिज़ुहु मिन, किसी की ताकत नहीं, अगर मक्खी किसी के दस्तरखान से रिस्क ले उड़े, ये मक्खी का रिस्क था, किसी की ताकत नहीं कि वो मक्खी से छीन ले, मक्खी की रिस्क को रोक ले, कोई बंदिश नहीं। ये लोगों का अपना बनाया हुआ अकीदा है, जिससे मांगा जा रहा है वो भी कमजोर है, मांगने वाले भी कमजोर है। एक मकाम पर अल्लाह फरमाता है, अलहुम अर्जुनी यमचू न बिहा, क्या इनके पांव हैं कि चल सके? अलहुम आईदी यब्तिशू न बिहा, तुम जिनसे डरते हो क्या इनके हाथ हैं कि ये पकड़कर तुम्हारी गिरफ्त कर सके? अलहुम आयुनी यस्मऊ न बिहा, क्या इनके कान हैं कि सुन सके? अलहुम आयुनी युबसिरू न बिहा, क्या इनकी आंखें हैं कि देख सकें, या इनके कान हैं तो ये सुन सके? न ये चल सकते हैं, न देख सकते हैं, न सुन सकते हैं, न किसी चीज को पकड़ सकते हैं, तो फिर ये कहां से तुम्हारी मदद करने वाले हो? ये तो खुद कमजोर हैं। अरूनी मादा खलकू मिनल अर्ज़, बताओ तो सही जमीन का कौन सा हिस्सा है जो इन्होंने पैदा किया हो? ये तो खुद कमजोर हैं, तुम कहां उनकी इबादत किए जा रहे हो? अम खुलकू मिन गैर शैन अम हुमुल खालिकून, ये खुद पैदा किए गए या इन्होंने कुछ कोई चीज पैदा की है? दिखाओ तो सही, ये बुत बेबस हैं, जिनकी अल्लाह के अलावा इबादत की जाती है, ये सब के सब बेबस हैं, इनसे मांगना शिर्क है और मुशरिक की सजा सिवाय जहन्नम के और कुछ नहीं। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है, अल्लाह रब्बुल आलमीन जो कुछ सुना सुनाया उस पर अमल पर होने की तौफीक अता फरमाए। अकूलु कौली हाज़ा आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह। इन्नल हम्दलिल्लाह الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم
إنك حميد مجيد ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.